اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك سليم. الصلاة والسلام عليك يا رسول. ناظرین اس وقت میں مسجد نبوی کے سامنے ہوں. جمعہ کی نماز ختم ہوئی ہے ماشاءاللہ, اور آپ دیکھ رہے ہو نظارہ بہت خوبصورت. اور آپ یہ مسجد جو دیکھ رہے ہو مسجد غمامہ, اس کو مسجد غمامہ بولا جاتا ہے. یہ گیٹ نمبر 6 سے بالکل آپ باہر نکلو گے یہاں سے تو آپ کو مسجد غمامہ نظر آئے گی. یہاں اس کو مسجد غمامہ بولا جاتا ہے, آپ دیکھیں زیارت کریں. اور ایک اور مسجد ہے, مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ, اس کی بھی ہم آپ کو زیارت کراتے ہیں. اور یہ مسجد کی بھی آپ زیارت کریں اور ہمیں دعاؤں میں بھی یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ان تمام مقام مقدس کو پیانا نصیب فرمائے, بالخصوص مکہ اور مدینہ کی آپ کو بعد اب حاضری نصیب فرمائے, پیارا آقا کے روزہ دیکھنے کا نصیب فرمائے آپ سب کو. مسجد غمامہ آپ دیکھ سکتے ہو, یہ بہت ہی پیاری مسجد بنی ہوئی ہے اور یہاں نام بھی لکھا ہوا ہے مسجد غمامہ. اور یہ دروازہ ہے, ماشاء اللہ حاجی بیٹھے ہوئے ہیں. بہت ہی خوبصورت منظر ہے یہ. اور آپ کو لے چلتے ہیں مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ. یہ مسجد ابو بکر صدیق ہے, یہ بھی بالکل قریب ہی ہے حرم سے. جیسے آپ نکلو گے وہ یہ یہیں پہ آئے گی مسجد. ماشاء اللہ کبوتر بیٹھے ہوئے مسجد پہ. اور آپ بھی زیارت کریں, ویڈیو کو شیئر بھی کریں. دیکھو مسجد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سبحان اللہ. بہت ہی پیاری, بہت ہی خوبصورت. میرے پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں میں آرام فرمائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ان کی مسجد ہے, آپ کو اور بھی قریب سے دکھاتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. ماشاء اللہ, سبحان اللہ. مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہاں آنا نصیب کرے. میرے پیارے آقا کے صدقے توفیل. اور اس وقت بس یہ ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں, اور ایک مقام مقدس کی اور ایک زیارت لے کے آئیں گے اور آپ کو انشاءاللہ زیارت کرائیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.